कराची को इंसाफ मांगोगे, तहरीर बदलेगी। अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वल्लज़ीना जाहदू फ़ीना लनहदियन्नहुम सुबुलना सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मेरे इंतहाई काबिल एहतराम और अज़ीज़ भाई अब्दुल जमील साहब, अमीर जमात इस्लामी ज़िला कोरंगी और साबिक़ नाज़िम कोरंगी, मोहतरम मिर्ज़ा फरहान बेग साहब, मिर्ज़ा नुमान बेग साहब, जनाब नासिर अंसारी साहब, अब्दुल जमील कुरैशी साहब, हाफ़िज़ सलमान तारिक साहब, स्टेज पे बैठे हुए मेरे तमाम शुराकान गिरामी और आज इस अज़ीम शान कन्वेंशन में शरीक होने वाले मेरे भाइयों, दोस्तों, बुज़ुर्गों, सबसे पहले मैं आप तमाम भाइयों का, बुज़ुर्गों का और लानी के इस आबादी का, इस इलाके का, 4 नंबर का और इसके इर्द गिर्द कारोबार करने वाले ताजिर हज़रात का सबका तहे दिल से शुक्रगुज़ार हूँ कि आपने जिस मोहब्बत से यहाँ इस्तक़बाल किया है, अल्लाह ताला आपको इसकी जज़ा अता फरमाए। और ये बात मैं आपसे ज़रूर कहना चाहता हूँ कि ये मोहब्बतों का सफ़र है जो आगे बढ़ रहा है। इसमें कदम से कदम मिलाकर इंशाअल्लाह हम आगे चलेंगे, मोहब्बतों को बांटेंगे, एक दूसरे का साथ निभाएंगे और इंशाअल्लाह इस शहर की रोशनियाँ भी वापस लाएंगे और इस शहर को उसकी असल की तरफ लेकर आएंगे। मेरे भाइयों और दोस्तों, आपने यहाँ मिर्ज़ा फरहान बेग साहब और अब्दुल जमील साहब, अब्दुल जमील कुरैशी साहब की तरफ से जो आबादियों में मौजूद मसाइल हैं उनका तज़किरा सुना, यहाँ के हालात का एक तज्ज़िया इन्होंने किया और ख़ास तौर पर पिछले 30-35 साल में जिन हालात से हम सब गुजरे हैं उसका अहाता किया। ये बात दुरुस्त है कि कहने को तो बहुत तवील दास्तान है और जब हम यहाँ पर आते हैं और जब मिर्ज़ा लुक़मान बेग शहीद के बच्चों को देखते हैं तो सच्ची बात है कि मिर्ज़ा लुक़मान बेग शहीद हमारी आंखों के सामने आ जाते हैं। वो मरन जाने मरन शख्सियत, वो मोहब्बतें बांटने वाला, वो लोगों की खिदमत करने वाला और हर वक्त लोगों के लिए दस्तयाब, किन लोगों की गोलियों का निशाना बन गया और किस तरह उसको जो है वो शहीद कर दिया गया। लेकिन हम ये बात भी जानते हैं कि वो तो अपने रब के हुजूर चले गए, उन्होंने तो अपनी जन्नतें पा ली हैं, लेकिन अल्लाह ताला ने उनको ऐसी नेक औलाद दी कि जो उनके लिए इंशाअल्लाह सदका जारिया बनेगी। आज का स्टेज इन शहीद के वारिसों से जो है सजा हुआ है और मिर्ज़ा लुक़मान बेग शहीद के वारिस सिर्फ ये सोबान, नुमान और फरहान नहीं है, बल्कि वो सारे नौजवान हैं, वो सारे जमात इस्लामी के कारकुन हैं और सारे उनसे मोहब्बत करने वाले हैं जो उनके मिशन से वाबस्ता हैं, जो दीन के लिए जिद्दोजहद करते हैं और अमन व अमान कायम करने की फिक्र में रहते हैं और लोगों के मसाइल को हल करते हैं। हम यहाँ पर जब आते हैं तो हमें याद आते हैं असलम मुजाहिद शहीद। असलम भाई से हमारा भी बड़ा गहरा ताल्लुक, बड़ी मोहब्बत का और बहुत प्यार करने वाली वो शख्सियत है, हर वक्त मुतहर्रिक, हर वक्त लोगों के कामों में लगे हुए। हमारे जब यहाँ इस ज़िले के वो अमीर थे, फिर उसके बाद वो कराची में हमारे नायब अमीर बने और जब नायब अमीर थे तो तब भी लगे रहते थे, हर वक्त यहाँ से वफूद आते थे, लोग मिलने आते थे, कोई मसला बताता था कोई, और वो हर वक्त लोगों के कामों में जुटे रहते थे। और आपने देखा कि उनको भी कबूल नहीं किया गया और उनको भी खून में नहला दिया गया। आज असलम मुजाहिद शहीद वो सिर्फ एक नाम नहीं है, बल्कि उनका काम पुकारता है, बोलता है। और आज इन हालात में हमें वो बहुत याद आते हैं कि इन हालात को भी वो देखते तो कितना खुश होते हैं कि लांडी बदल रहा है और कराची बदल रहा है, कोरंगी बदल रहा है।
میرے بھائیوں، جمال طاہر بھی اسی طرح کا ایک نوجوان تھا. اس نے جذبہ جہاد اور شوق شہادت سے متاثر ہوا اور اس کے دل کے اندر یہ بڑھتا چلا گیا. اس نے جا کر انڈین آرمی کا مقابلہ کیا. برف کوئی پہاڑوں کو اس نے عبور کیا، وہاں داد شجاعت کی. اور ایک مرتبہ تو ایسا ہوا کہ جمال طاہر کے بارے میں یہ خبر آئی کہ وہاں پر وہ شہید کر دیے گئے. ان کی یہاں غائبانہ نماز جنازہ بھی ہو گئی، لیکن اس وقت وہ شہید نہیں ہوئے تھے، وہ موجود رہے اور پھر وہاں سے وہ واپس آئے، غازی بن کر لوٹے. لیکن کس کو پتا تھا کہ جو ہندو فوج کی گولیوں سے بچ گیا وہ یہاں پر جو ہے وہ اپنے بھائیوں کے ہاتھوں شہید کر دیا گیا. یہ دکھ بھی ہمیں اٹھانا تھا، یہ تکلیف بھی ہمیں جھیلنی تھی. اور یہ صرف 2-4-5 لوگوں کا قصہ نہیں ہے. ان آبادیوں میں تو نسلوں کی نسلیں برباد ہو گئی. یہاں تو جوان کے جوان مل گئے، کتنے گھر اجڑ گئے. لیکن ہمیں اس کے صلے میں ملا کیا ہے؟ اس کے بدلے میں ہمارے حالات اگر بدل جاتے تو ہم کہتے ہیں کہ یہ قربانیاں رنگ لائی ہیں اور ہمارے مقدر بدل گئے ہیں اور شہر ترقی کر رہا ہے، یہ قوم آگے بڑھ رہی ہے اور ہمارے تمام حقوق ہمیں مل گئے ہیں، تو ہم ان ساری چیزوں کو قبول کر سکتے تھے. لیکن جب دیکھتے ہیں تو حالات بالکل نہ صرف یہ کہ ویسے کے ویسے ہی بلکہ بدتر حالات ہیں. اور اس لیے ہم پریشان ہیں کہ یہ پچھلا عرصہ جو گزرا وہ ہماری تباہی کا عرصہ ثابت ہوا ہے، ہماری بربادی کا عرصہ ثابت ہوا ہے. ہمارے تعصبات، ہماری لسانیت، ہماری نفرتوں نے ہمیں کچھ نہیں دیا ہے. اس لیے اب اس کو چھوڑیں کہ کس نے کیا کیا ہے، وہ سب کے سامنے موجود ہے. لیکن اس کو دیکھیں کہ اب ہم کو کیا کرنا ہے، آگے کیسے بڑھنا ہے. کیا اسی طرح سے ہم نفرتوں میں مبتلا رہے ہیں، اسی طرح سے تعصبات کے بیچ ہمارے دلوں میں اور ہمارے معاشروں کے اندر لوگ بولتے رہے اور ان تعصبات کے نتیجے میں اپنی دکان چمکاتے رہے، اپنے بنگلے بناتے رہے، اپنی گاڑیاں خریدتے رہے، ہمارے پیسے کو یہاں سے وہاں منتقل کرتے رہے اور ہمارے حالات بد سے بدتر ہوتے چلے جائیں. اس لیے اب اس تجربے کو آپ اگر دہرائیں گے تو پھر سے بربادی کا سامان ہو جائے گا. آپ سے میں بالکل اپنے دل سے درخواست کرتا ہوں، اپنے لیے، اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے. چھوٹے چھوٹے بچے یہاں پر نظر آ رہے ہیں. ان بچوں کی قسمت میں اب وہ سب کچھ نہیں ہونا چاہیے جو آپ نے دیکھ لیا ہے. ان بچوں کو ہمیں ایک بہت بہترین قسم کا ملک اور بہترین قسم کا شہر ہمیں لے کر جانا ہے. وہ شہر جس میں امن ہو، وہ شہر جس میں محبتیں ہوں، اور وہ شہر جو تعمیر اور ترقی کرتا ہوا شہر ہو، وہ شہر جو اسلام کا صحیح نمائندہ شہر بن جائے. آج بھی ان حالات کے اندر الحمدللہ اس شہر میں، پورے پاکستان کیا دنیا میں شاید کوئی ایسا شہر نہیں ہوگا جہاں اللہ کے راستے میں لوگ اتنا خرچ کرتے ہیں. دنیا میں کوئی ایسا شہر نہیں ہوگا جہاں دین کے حوالے سے جتنی بھی تقریبات ہوتی ہیں بھرپور طریقے سے منائی جاتی ہیں. آپ اختلاف اور اتفاق کرتے رہیں، لیکن دین کے حوالے سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام کی حرمت پر، آپ کی محبت اور آپ کے ناموز پر کٹ کرنے کا جو جذبہ اس شہر کے اندر موجود ہے، شاید سب سے زیادہ آگے بڑھ کر یہ اپنے آپ کو برپاتا ہے. اس لیے یہ شہر غریبوں کی ماں ہے، یہ شہر سب کو پالتا ہے، یہ شہر سب کو اپنی آغوش میں لے لیتا ہے. یہ شہر بہترین ہے، بس اس کی قسمت میں ہم کو سب کچھ نہیں ہونا چاہیے جو پچھلے طویل عرصے سے ہم نے خود اپنے لیے چن لیا گیا. آپ سے درخواست کرتے آیا ہوں کہ آئیں ہم یہی سے سفر کا آغاز کریں کہ جو ہو گیا وہ ہو گیا. اب اپنے آپ کو آگے بڑھانا ہے اور اپنے آپ کو جو ہے وہ منظم کرنا ہے اور محبتوں کو فروغ دینا ہے. میں آج آپ کی توسط سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ چاہے اس آبادی میں لوگوں نے پہلے ایم کیو کو دل دیا، جواب دیے اور جان کو نچھاور کر دیا اور سب کچھ اپنا قربان کر دیا، اگر انہیں کچھ نہیں ملا تو آج میں آپ سے کہتا ہوں کہ ہماری بدترین مخالفت کے باوجود، گولیاں کھانے کے بعد، زخم کھانے کے بعد، جو کچھ ہم نے جھیلا ہے اس سب کے باوجود میں کہنا چاہتا ہوں کہ کرنے والے تو چند لوگ ہوتے ہیں، لوٹنے والے تو تھوڑے سے ہوتے ہیں، نفرتیں پھیلانے والے تو تھوڑے سے ہوتے ہیں. عام لوگ تو سادگی میں مارے جاتے ہیں، خلوص میں ساتھ دیتے ہیں، یا کچھ مفاد پرست ہوتے ہیں کہ جو اپنے مفادات